وعالهم الطيبين الطاهرين المعصومين اما بعد فقد قال سبحانه وتعالى في كلامه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم افلا يتدبرون القران بل انتم سلم اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى ال خلق الكائنات اس پاک ذکر کے صدقے سارے صغیرہ اور کبیرہ گناہ معاف فرمائے میرا کریم خالق مالک اللہ جن نے مومنین بیمار نے بیمار کربلا دا واسطہ کلی شفا نصیب فرمائے جن نے مومنین بے روزگار نے میرا کریم خالق مالک اللہ انہاں دیاں پریشانیاں دور فرمائے جن نے مومنین بے اولاد نے میرا کریم خالق مالک اللہ جناب رباب دی پاک جوڑی دا واسطہ نیک تے نرینہ اولاد نصیب فرمائے میرا کریم اللہ اس بارگاہ نو تا قیامت شاد و آباد فرمائے میرا کریم خالق مالک اللہ بھائی صابر صاحب دے والد محترم دے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمائے اور انہاں نو جوار آل محمد وچ جگہ نصیب فرمائے میرا کریم اللہ تمام شیعہ سنی مسلماناں نو محبت نال زندگی بسر کرن دی توفیق عطا فرمائے ان سارے آمین آخیا جی میرا کریم خالق مالک اللہ تمام مسلماناں نو معرفت بطول نصیب امام زمانہ کا جلد ظہور فرمائے صلوات پر محمد و اہل بیت محمد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور جیسا کہ صاحب کی مدرسہ پاک ہے ادھا گھنٹہ تقریباً میں حکم ہے فضائل پڑھنے نے مسائل بات علاقہ صاحب پڑھنے میں ان شاء اللہ تعالیٰ میری کوشش یہ ہے کہ 30 منٹ بچ مدرسہ پاک میں اپنے ٹائم مکمل کرا میرا جو دل ہے کہ قرآن مجید دے فکر کیتا جائے اج دا میرا موضوع ہے فکر قرآن میں نے صاحب تک حکم کیتا سی کہ تسیں مجلس پاک پڑھی سے کو پڑھو میں کہ وہ ہن گھنٹے سوا گھنٹے والی مجلس ہے تو پھر اس سے مگر لگا میں حق کھا لا تے پھر کم ٹھیک نہیں کیونکہ میں تے علی نے ولی اللہ اس واسطے پڑھیا کہ حق نہیں کسے دا کھانا چاہیے سبحان اللہ کس دا حق نہیں کھانا چاہیے تے جے اللہ دے بندے ہوئے گل میں کراں ایتھے جڑے بندے سید بیٹھے ہو نا اگر وہ بندہ ٹھیک نہیں نا میں سی بندہ وہ بھی ٹھیک مولا جزائے خیر عطا فرمائے بہت شکریہ جہاں بندہ سید نہیں نا پریشان ہو گئے جٹ بیٹھے سڈ تو مگر چڑھ گئے وہ یار جی جٹ ہوں نے ڈاکٹر ہوں بندے کی آدھے جٹ صاحب نے چلو ٹھیک ہے پٹھی جٹے پا کے آیا ہوا اللہ جو بندے ہو میں ذمہ دار ہوں بچہ ایتھے بندے آتے ہیں علامہ صاحب قبلا صاحب وکیل آل محمد کیوں آتے ہیں کہ میں آل محمد دیاں گلاں کرتا ہوں ایک گل تے دسو جدو بندہ آخی ذاکر حسین ہے یہ چھوٹی شان نہیں اللہ دے بندے ذاکر حسین ہی بڑی گل ہے آپ بدلن کی لوڑ نہیں بیٹھے نے بلا کیوں انہوں نے پتا ہے وہ نشان ہو رہے اتوں والے بندے نشان ہو رہے پھر بھی وہ عالم دین ہی ہے ہوں میں اتنے کلو گیا آخا نہیں یہ ممبر میرا ہی ہے وہ کچھ بھی نہیں یہ ممبر میرا ہی ہے کچھ بھی نہیں میں اتنے جا کے آخا سیرت شاہ تیری کہڑی گل ہے شاہ جی تاری کہڑی گل ہے تسا کہنا مرے لانے تھی تین پتا نہیں وہ سید نے تیرا آپا سکھ سی انہوں کا باپ علی سی یہ تو مطلب ہے اگر فیصلہ بات امتی آخے میں سید ورگا بڑی
بولو چھوٹی شان ہے میں گھر چوں علی والا باقی سارے آئے نے تے میرے واسطے یہی بڑا ہے یار میرا سارا گھر مسلمان ہے الحمدللہ تے میں جو کافر ہوں تے میں مطمئن ہوں اس واسطے مطمئن ہوں جے علی دی محبت تو کافر ہوں تے بڑی اچھی گل ہے جے تے میں علی دی محبت ہی رہے تو کافر تے بابا جی تے بہت اچھی گل ہے مینوں عزت ملی ہے نا کیوں ملی ہے آکھے علی حق ہے آکھے زہرا سچے نے آکھے مصطفیٰ بے عیب ہے عزت ملی ہے سارے اندر نیاز بھی دینے ہاں روٹی بھی دینے ہاں کپڑے بھی چنگے دینے ہاں انہاں دا ذکر کر تے مینوں ایتھے خوش ہونا چاہیے ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਹੀ ਖੁਸ਼ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਆਖਾਂ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਮੈਂ ਮਦਰਸ ਚੰਗੀ ਪੜ੍ਹਦਾ ਤੁਸੀਂ ਸਹੀ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਮੈਂ ਐਡੀ ਤੋਹੀਨ ਕਰਾਂ ਨਾ ਤੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਮੇਰੇ ਤੇ ਲਾਨਤ ਆਉਂਦੀ ਹੋ ਹੁਣ ਸਾਹਬ ਲੱਗਾ ਹੀ ਬੰਦੇ ਕਿਉਂ ਆਉਂਦੇ ਸਨ ਬਿਲਾ ਤੇਰੀ ਅਸਾਨ ਠੀਕ ਨਹੀਂ نبیاں نے سلطان اچھا نبیاں نے سلطان نو نہیں پتا رہی عربی ٹھیک ہے کہ نہیں بولو یار کی پس ہو رہے ہو اللہ تجھے کہہ رہا سبحان اللہ نبیاں نے سلطان نو نہیں پتا علم دے شہر تو نہیں پتا رہی عربی ٹھیک ہے کہ نہیں تے سٹوڈنٹ دا کو اکھے پروفیسر صاحب اینو کنے جا کے بولو بولو اینو کنے جا کے مولا مصطفیٰ دے گھر سان تے بلال اس قوت آ گیا جتوں خلافت ملدی سی فرمایا کی گل ہوئی ہے فرمایا بیبی پا کہندے نہیں تیری اذان ٹھیک نہیں بیبی فرمایا ایتھے بیٹھا رہو دل چڑھ گیا تے بتول نہیں سبحان اللہ صدقے جا دل چڑھ گیا تے میں زہرا نہیں دل چڑھ گیا تے میں صدیقہ تل کبرا نہیں اوتھے بیٹھا رہو بندے آ کے نبی نو آکھا دل نہیں چڑھدا فرمایا اے نہیں چڑھنا کلا بیٹھ کے سوچ تو انا سارے نو منو سب نو من لے حضرات جس کو بطول چچا کہے وہ بشر اور ہے جس پر بطول لعنت کرے وہ بشر بابا نے آخیا درے خانے میں اپنے گھر بیٹھا تو میں آخیا بیبی پاک کا دشمن تو لانا تو میرا ایک کزن بیٹھا سی دونوں آیا سی میرا ساڑا بھی سی تو کھالا پتر بھی سی شادی باقی تیری گلا میں ٹھیک ماننا آم چڑھ دینا جی جا کام کرتے ہو نا تھی شام نبی بھی بڑی پڑھتے ہو مولا علی دی بڑی پڑھتے ہو سب نو ماڑا کام ہے جب آدھے دو یہ کام ٹھیک نہیں وہ آدھے پہ نہ کرو ٹکا کے کرو پتا میں آخیا سی پتا کی اسی شیطان سے لانت کرتے ہیں انہیں آخیا وہ کیوں میں کہ سب ابے تک استا کے حضرت آدم علیہ السلام دا منکر ہی انہیں کیا وہ کہنے میں کہ انہیں آخر سجدہ کر انہیں آخر میں نہیں کرنا میں سو بہتر ہاں قرآن پڑھو سورۃ سواد پڑھو بنی اسرائیل پڑھو انہیں آخیا لے تین بہتر بنا دیتا میرے نال میں سجدہ نہیں کرنا میں سجدہ نہیں کرنا اللہ فرمایا کرنا ہی کہ نہیں انہیں آخیا نہیں کرنا اللہ فرمایا پھر لعنت ہی اللہ فرمایا پھر لعنت ہی وہ لعنت لا کے گھر آ گیا اسی ہوں تک کہہ پائے ہاں جہاں سارے روپے کا گستاخ ہے وہ لعنت ہے سنیاں کا آپا بھی آدم شیعہ کا آپا بھی آدم دیو بندیاں کا آپا بھی آدم سارے کا آپا آدم سارے اسی کٹھے ہاں کٹھے ہاں قرآن کے ہاتھ جے آپا ایک ہوے تو لڑنا نہیں چاہیے سبحان اللہ صدقے جاواں تے بلے کی بھی مدرسہ کا پڑھدا صحیح ہے آپا ایک ہوے تو لڑنا نہیں چاہیے ایتھے کٹھے ہیں سارے بولو یار سنیاں کا آپا بھی
بھی آدم شیعہ دا ابا بھی آدم اہل حدیث دے والد محترم بھی آدم سارے گھر آدم ہاں یار